अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने आपकी दरसी किताब गुलज़ार उर्दू से एक बेहतरीन अफसाना गिल्ली डंडा आपके सामने लेके आया हूँ। ये अफसाना कलम के मजदूर, कलम का बेहतरीन सिपाही जनाब प्रेमचंद ने तहरीर किया है। मैं अशरफ हुसैन मौलवी उर्दू हाई स्कूल पर मसीहा बोकारो। सबसे पहले क्या मैं मुंशी प्रेमचंद के बारे में आप सभी बच्चों को रोशनास करा दूँ। प्रेमचंद के बारे में आपने तो बहुत कुछ पढ़ा होगा, क्योंकि इनके अफसाने सिर्फ और सिर्फ उर्दू में नहीं बल्कि हिंदी की दरसी किताबों में भी मौजूद है। तो पेश खिदमत है आपके लिए यह अफसाना गिल्ली डंडा और इससे कबल प्रेमचंद के बारे में। तो आप हैं मुंशी प्रेमचंद और अब इनकी हालात ज़िंदगी के बारे में पढ़ते हैं। तो असल नाम है धनपत राय और कलमी नाम था प्रेमचंद और नवाब राय। आपकी पैदाइश 31 जुलाई 1980 ईस्वी को और सर्टिफिकेट मुताबिक 20 अक्टूबर 1981 ईस्वी को बनारस के गांव लम्ही गांव में आपकी पैदाइश हुई। आपके वालिद साहब मुंशी अजायब लाल थे। 1899 ईस्वी में एसएससी की और 1910 ईस्वी में एफए और फिर 1919 ईस्वी में बीए किया। आपने 2 शादी की। पहली शादी 16 साल की उम्र में 1896 ईस्वी में और दूसरी शादी आपने 1906 ईस्वी में एक बेवा से किया। इनकी मुलाजमत की बात करें तो 1899 ईस्वी में प्राइमरी स्कूल के मौलिम बने और 1900 में सरकारी हाई स्कूल में मौलिम, बाद में सदर मौलिम और स्कूल इंस्पेक्टर भी हुए। इनकी तख्लीकी सफ़र इसरार मुआवदा के नाम से पहला नावल बनारस की एक रसाला में शाया हुआ। 1908 में ईस्वी में कहानी का मजमूआ सूर वतन के नाम से शाया हुआ, जिसे हुकूमत ने जब्त कर लिया। प्रेमचंद, प्रेम चालीसा, ज़ाहिरा, आखिरी तोहफा, वारदात वगैरह आपके अफसानवी मजमूए हैं। नॉवेलों में बेवा, बाजार हुस्न, कोशा आफियत, मैदान अमन, चौगान हस्ती और गोदान बहुत ही मशहूर। प्रेमचंद के नावल और अफसाने बेमिसल हकीकत निगारी का नमूना है। इनके अफसाने हर जमात की दरसी किताब में दर्ज हैं। इनके अफसाने ने हिंदी और उर्दू दोनों अदब में लिखे और पढ़े जाते हैं। उर्दू अफसाने की इब्तिदा प्रेमचंद से होती है। इस में इनका अफसाना दुनिया का अनमोल रतन है। इनके पहला अफसाना दुनिया का अनमोल रतन है। फिर 2 बैलों की कहानी, कफन, ईदगाह, गिल्ली डंडा, हाजी अकबर और बड़े घर की बेटी वगैरह वगैरह। अब मैं आपके सामने इनका अफसाना जो गिल्ली डंडा है इसके बारे में कुछ मालूमात फराहम करने जा रहा हूँ। इसकी तलखीस में आपको पेश कर रहा हूँ। मुंशी प्रेमचंद ने बेशुमार अफसाने लिखे। हर अफसाने का मौजू बिल्कुल जुदा है। अफसाने का अंदाज़ बयान, तर्ज अदा, तहरीर, किरदार व प्लॉट कारी को पढ़ने और सोचने पर मजबूर कर देती है। प्रेमचंद ने ज़िंदगी की तर्जुमानी भी की है। ज़िंदगी का अक्स खासकर देहात, किसान, मजदूर के साथ साथ दूसरे किरदार भी अफसाने
کو جو ہے بلند مقام پر پہنچا دیتے ہیں۔ افسانہ گلی ڈنڈا جس کے بارے میں جس کے مصنف پریم چند ہے، عنوان سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ایک طرح کا کھیل ہے، مگر یہ کھیل قومی و دیگری سطح کا کھیل نہیں ہے۔ پھر بھی مصنف نے اس کھیل کو دوسرے کھیلوں کا راجا تسلیم کرتے ہیں۔ آگے رقم تراز ہے کہ انگریز اس کھیل کو تسلیم کریں یا نہیں، مگر یہ ایک طرح کا کھیل ہے جو منفرد ہے، اکیلا ہے۔ اس کے لیے نہ میدان کی ضرورت ہے، نہ بلے کی، نہ بال کی، بس مزے سے پاس کے درخت سے ایک شاخ کو کاٹ کر گلی اور ڈنڈا بنا دیا، اور اس کھیل میں کھیلنے کے لیے زیادہ کھلاڑی کی بھی ضرورت نہیں ہے، بس 2 آدمی ہو گئے اور کھیل شروع ہو گیا۔ اور اس کا لطف کچھ الگ ہی ہے۔ دوسرے کھیل خاصے مہنگے ہوتے ہیں۔ مصنف نے اس کھیل کے ذریعہ بچپن کی بات پیش کی ہے، جس میں ایک لڑکا گیا کے بارے میں بتاتے ہیں۔ گیا جو ان سے عمر میں 2-3 سال بڑا ہوگا، لیکن بہت ہی پھرتیلا تھا۔ اس کے اندر غضب سے پھرتی تھی، اور وہ اس کھیل گلی ڈنڈا میں بہت ہی ماہر تھا۔ وہ اکثر اسے کھیل میں ہرا دیتا تھا۔ پھر اس کی پٹائی ہوتی تھی، کھیل کی پٹائی جسے پدانا کہتے ہیں۔ اور جب مصنف کی باری آتی تو گیا کو خوب پلاتا تھا، اور جب اس کی باری آتی امتحان کی، مگر وہ کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ لیتا اور گھر چلا جاتا تھا۔ وقت نے کروٹ لی اور بچپن نے جوانی میں تبدیل ہو گئی۔ مصنف 20 سال کی طویل مدت کے بعد انجینئر بن کے ایک دورے کے سلسلے میں اس گاؤں میں پہنچا اور ڈاک بنگلہ میں قیام کیا۔ اس جگہ کو دیکھتے ہی بچپن کی سبھی یادیں اور مناظر آنکھوں کے سامنے آنے لگے۔ وہ بے چین ہو کے گاؤں کی طرف نکل پڑا، اور گھومتے گھومتے اس نے اپنے بچپن کے دوست گیا کے بارے میں معلومات حاصل کیا، اور گیا سے ملاقات کے دوران بچپن کی باتیں سامنے آنے لگی۔ مصنف اپنا عہدہ بھول کر اس کھیل کے بارے میں گفتگو کرنے لگا اور کھیلنے کے لیے گیا کو بھی آمادہ کیا، مگر اسے دیکھ کر تعجب ہو رہا تھا کہ گیا کے کھیل میں وہ اب دم نہیں ہے، کیونکہ گیا اس سے کھیل میں بہت جلد ہار مان رہا تھا۔ دوسرے دن مصنف کے کہنے پر ایک گاؤں میں ایک میچ رکھا گیا، مگر مصنف کو دیکھ کر یہ حیرانی ہوئی کہ کل جو اس نے کھیلنے کے بعد جو نظریات و تاثرات گیا کے بارے میں سوچا تھا یا اس کے سامنے آئی تھی، وہ بالکل غلط ہے۔ اسے اپنے افسری کا رتبہ سمجھ میں آ رہا تھا۔ اصل میں کل گیا مجھے کھیل کھلا رہا تھا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کا دوست جو ایک انجینئر ہے وہ اس کھیل میں ہار جائے۔ لڑکپن میں دونوں دوست تھے، مگر اب نہیں، اب ایک عہدے کی بات تھی۔ مصنف عہدہ پا کر بھی رحم کے قابل ہو گیا،
اس کھیل نے دونوں کو اب جدا کر ڈالا، اس کھیل نے دونوں کو اب جدا کر ڈالا۔ بچوں، ضروری یہ ہے کہ آپ اپنی اس کتاب سے اس افسانے کو پڑھیں اور ساتھ ہی ساتھ منشی پریم چند کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کریں تو بہت بہتر ہوگا۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔